अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का हमारा टॉपिक है मेरोनम इंजेक्शन। आज हम बात करेंगे कि मेरोनम इंजेक्शन क्या है और इसके क्या क्या इस्तेमाल हो सकते हैं। प्रेगनेंसी और डोज की बात करेंगे और लास्ट में हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। मेरोनम इंजेक्शन ये एक इंट्रावेनस ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन है और ये सिर्फ इंजेक्शन के फॉर्म में अवेलेबल है। और इंजेक्शन जो है ये 500 मिलीग्राम और 1 ग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। और इसमें जो फार्मूला यूज़ हुआ है उसका नाम है मेरोपेनम। ये था मेरोनम और मेरोपेनम इंजेक्शन का इंट्रोडक्शन। अब हम इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं कि वो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें आप मेरोनम या फिर मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। मेरोपेनम इंजेक्शन को आप पल्मोनरी इन्फेक्शन में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके फेफड़ों में किसी जगह पर इन्फेक्शन हो गई हो तो फिर इस कंडीशन में आप मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मेरोपेनम इंजेक्शन को आप निमोनिया में भी यूज़ कर सकते हैं। निमोनिया जो है ये भी आपके फेफड़ों की ही इन्फेक्शन है और इसमें ये होता है कि आपके फेफड़ों में जो एयर सैक्स होती हैं जिनको हम कहते हैं एल्वुलाई, उनमें इन्फेक्शन हो जाती है जिसकी वजह से वो डैमेज होने लगती हैं और फिर उनमें एयर स्टोर करने की जो कैपेसिटी है वो बहुत कम हो जाती है जिसकी वजह से आपको सांस की तंगी होने लगती है और आपकी चेस्ट में पेन होने लगती है और आपको सर्दी के साथ बुखार रहना शुरू हो जाता है। इस कंडीशन में भी आप मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मेरोपेनम इंजेक्शन को आप सिस्टिक फिब्रोसिस में भी यूज़ कर सकते हैं। सिस्टिक फिब्रोसिस जो है ये एक सीरियस किस्म की इन्फेक्शन है जो कि आपके फेफड़ों में होती है और ये जो इन्फेक्शन है ये आपके फेफड़ों में बार बार होती रहती है जिसकी वजह से आपके फेफड़ों में जितनी भी नालियां हैं वो बहुत हद तक डैमेज हो जाती हैं और फिर इसकी वजह से आपको शदीद किस्म की खांसी आना शुरू हो जाती है और आपको सांस की तंगी रहना शुरू हो जाती है और आपकी चेस्ट में पेन होना शुरू हो जाती है और आपके फेफड़े जो हैं वो बहुत कमज़ोर हो जाते हैं। इस कंडीशन में भी आप मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मेरोपेनम इंजेक्शन को आप सेप्टिसीमिया में भी यूज़ कर सकते हैं। सेप्टिसीमिया जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें बैक्टीरिया जो है वो आपके ब्लड में मिक्स हो जाते हैं और जब आपके ब्लड में मिक्स होते हैं तो वो आपके खून के ज़रिए आपकी बॉडी में घूमते रहते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियां पैदा करने लगते हैं। इस कंडीशन में भी आप मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मेरोपेनम इंजेक्शन को आप एब्डोमिनल सेप्सिस में भी यूज़ कर सकते हैं। एब्डोमिनल सेप्सिस जो है ये एक बहुत ही सीरियस किस्म की इन्फेक्शन है और इसमें ये होता है कि आपके पेट का जो अंदरूनी हिस्सा होता है उसमें ज़ख़म बन जाते हैं और फिर उन ज़ख़मों में रेशा पड़ जाता है और फिर इसकी वजह से आपकी बॉडी में जितने भी ऑर्गन्स होते हैं वो गलना शुरू हो जाते हैं और इसकी वजह से इंसान की मौत भी हो सकती है। इस कंडीशन में भी आप मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मेरोपेनम इंजेक्शन को आप बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस में भी यूज़ कर सकते हैं। बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपकी बॉडी में जो एक लेयर होती है या फिर जो एक मेम्ब्रेन होती है जो कि आपके दिमाग और आपकी रीढ़ की हड्डी को कवर करती है उसमें इन्फेक्शन हो जाती है और फिर इसकी वजह से आपको बुखार रहना शुरू हो जाता है। और ये जो बुखार होता है इसको हम गर्दन तोड़ बुखार भी कहते हैं। इस कंडीशन में भी आप मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मेरोपेनम इंजेक्शन को आप कॉम्प्लिकेटेड स्किन एंड स्किन स्ट्रक्चर इन्फेक्शंस में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन के ऊपर बहुत सीरियस किस्म की इन्फेक्शन हो गई हो या फिर आपकी स्किन के ऊपर कोई ऐसा ज़ख़म बन गया हो जो कि किसी दूसरी मेडिसिन से ठीक ही ना हो रहा हो या फिर आपकी बॉडी में कोई ऐसा फोड़ा बन गया हो जो कि जाने का नाम ही ना ले रहा हो या फिर आपकी स्किन के ऊपर स्टिचेस लगे हों या फिर खुदा न खास्ता एक्सीडेंट की वजह से आपकी स्किन के ऊपर कोई गहरी चोट आ गई हो तो फिर इन कंडीशंस में भी आप मेरोपेनम इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और मेरोपेनम इंजेक्शन को आप कॉम्प्लिकेटेड यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस में भी यूज़ कर सकते हैं।
اگر آپ کے پیشاب کی نالی کی انفیکشن کسی اور میڈیسن سے ٹھیک نہیں ہو رہی تو پھر اس کنڈیشن میں بھی آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ اور سیم اسی طرح آپ اس کو پائلونیفرائٹس میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ پائلونیفرائٹس جو ہے یہ بھی آپ کے پیشاب کی نالی کی ہی انفیکشن ہوتی ہے، لیکن یہ انفیکشن آپ کے پیشاب کی نالی تک نہیں رہتی بلکہ آپ کے گردوں تک پھیل جاتی ہے۔ اس کنڈیشن میں بھی آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ اور میروپینم انجیکشن کو آپ کیتھیٹر ریلیٹڈ بلڈ سٹریم انفیکشنز میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر کسی شخص کو پیشاب کی نالی لگی ہو اور اس پیشاب کی نالی کی وجہ سے آپ کے خون میں انفیکشن ہونا شروع ہو گئی ہو تو پھر اس کنڈیشن میں بھی آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ اور میروپینم انجیکشن کو آپ گائنیکولوجیکل انفیکشنز میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ خواتین کی باڈی میں جو ریپروڈکٹیو آرگنز ہوتے ہیں جیسا کہ ویجائنا، فلیوپین ٹیوبز اور یوٹرس وغیرہ ہوتی ہیں، اگر ان سب میں انفیکشن ہو گئی ہو تو پھر اس کنڈیشن میں بھی آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ اور سیم اسی طرح آپ اس کو اوبسٹیٹرک انفیکشنز میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر کسی شخص کا آپریشن ہوا ہو یا پھر خواتین کا سی سیکشن ہوا ہو یا پھر آپ کے بیبی کی پیدائش ہوئی ہو تو اس دوران اگر آپ کی باڈی میں بہت سیریس قسم کی انفیکشن ہو گئی ہو تو پھر اس کنڈیشن میں بھی آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ اور میروپینم انجیکشن کا ایک اہم یوز یہ بھی ہے کہ آپ اس کو سرجیکل سائٹ انفیکشنز میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر کسی شخص کا کوئی سرجیکل پروسیجر ہوا ہو یا پھر خدا نخواستہ آپ کا کوئی آپریشن ہوا ہو اور اس آپریشن کی وجہ سے آپ کی باڈی میں انفیکشن ہو گئی ہو یا پھر اس آپریشن کا جو زخم ہوتا ہے وہ پہلے سے بھی زیادہ بگڑ گیا ہو تو پھر اس کنڈیشن میں بھی آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ اور میروپینم انجیکشن کو آپ پروستھیٹک جوائنٹ انفیکشنز میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اگر کسی شخص کے جوڑوں میں انفیکشن ہو گئی ہو اور اس انفیکشن کی وجہ سے آپ کے جوڑوں میں سویلنگ آنا شروع ہو گئی ہو یا پھر آپ کے جوڑوں میں درد رہنا شروع ہو گئی ہو تو پھر اس کنڈیشن میں بھی آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ اوورال اگر ہم بات کریں تو میروپینم انجیکشن جو ہے یہ ایک اسٹرانگ اینٹی بائیوٹک میڈیسن ہے۔ اگر آپ کی باڈی میں کسی بھی جگہ پر سیریس قسم کی انفیکشن ہو گئی ہو تو پھر اس کنڈیشن میں آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کر سکتے ہیں۔ یہی تھے میروپینم انجیکشن کے یوزز۔ اب ہم اس کی ڈوز کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اگر آپ کی ایج 18 سال سے زیادہ ہے تو پھر آپ اس کی 500 ملی گرام سے لے کر 2 گرام کی جو ڈوز ہے وہ آپ ہر 6 سے 8 گھنٹے بعد ایک ڈوز ریپیٹ کر سکتے ہیں۔ اور اس انجیکشن کا جو ڈیوریشن ہے وہ 7 دن سے لے کر 21 دن تک ہوتا ہے۔ اور یہ جو ڈیوریشن ہے یہ آپ کا ڈاکٹر ہی ڈیسائیڈ کرے گا۔ جس طرح کی آپ کی باڈی کی کنڈیشن ہوگی اسی طرح کی آپ کو ڈوز دی جائے گی۔ اور اگر ہم بات کریں بچوں کی تو بچوں میں اس میڈیسن کو یوز کیا جا سکتا ہے۔ اور بچوں میں اس میڈیسن کی جو ڈوز ہے وہ آپ 20 ملی گرام پر kg پر ڈوز کے حساب سے یوز کروا سکتے ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں پریگنینسی کی تو پریگنینسی میں یہ FDA کیٹیگری B میں فال کرتی ہے۔ اگر پریگنینسی میں اس میڈیسن کی ضرورت پڑتی ہے تو پھر اس میڈیسن کو پریگنینسی میں یوز کیا جا سکتا ہے۔ اور بریسٹ فیڈنگ مدرز جو ہیں ان میں بھی اس میڈیسن کو یوز کیا جا سکتا ہے۔ یہی تھی اس کی ڈوز۔ اب ہم اس کے سائیڈ ایفیکٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ اگر آپ میروپینم انجیکشن کا یوز کرتے ہیں تو آپ کو کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں۔ میروپینم انجیکشن کو یوز کرنے سے آپ کو ہائپر سینسٹیویٹی ریئیکشن ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کی سکن کے اوپر ریشز یا پھر اس میں الرجی ہو سکتی ہے اور آپ کو نوزیا یا پھر وامٹنگ ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کو الٹی یا پھر متلی آنا شروع ہو سکتی ہے اور آپ کے پیٹ میں درد ہو سکتی ہے اور آپ کو ڈیزینس ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کو تھوڑی بہت نیند آنا شروع ہو سکتی ہے۔ اور اگر آپ اس میڈیسن کی زیادہ ڈوز لے لیتے ہیں تو پھر اس کی وجہ سے آپ کے سر میں درد ہو سکتی ہے اور آپ کو ایجیٹیشن ہو سکتی ہے، یعنی کہ آپ کو بے چینی ہونا شروع ہو سکتی ہے اور آپ کا منہ خشک ہو سکتا ہے اور آپ کو انسومنیا ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کو نیند کی کمی ہو سکتی ہے۔ اور اس میڈیسن کا ایک اہم سائیڈ ایفیکٹ یہ بھی ہے کہ آپ کو ڈرگ فیور ہو سکتا ہے،
یعنی کہ اس کی وجہ سے آپ کی باڈی میں کچھ حد تک بخار ہو سکتا ہے۔ یہی تھے میروپینم انجیکشن کے یوزز، ڈوزیج اینڈ سائیڈ ایفیکٹس۔ آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اینڈ بیل آئیکن کو پریس کریں۔